السلام علیکم دوستو, میں داؤد اقبال ہوں. اس وقت میں منگورا شہر کے قریب درسر کے پاس موجود ہوں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر کافی تعداد میں لوگ آئے ہیں. عصر کا ٹائم ہے اور گرمی کا موسم ہے. انتہائی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہے اور انتہائی خوشگوار موسم ہے. یہاں پر نہ صرف لوکل آتے ہیں بلکہ دیگر علاقوں سے آئے ہوئے سیاح بھی جب بھی سوات آتے ہیں تو یہاں رک کر سیاح سوات کا بیوٹیفل ویو انجوائے کرتے ہیں. اس وقت کافی تعداد میں لوگ آئے ہیں اور دریا سوات کا یہ خوبصورت نظارہ انجوائے کر رہے ہیں. دیگر علاقوں سے آئے ہوئے سیاح سے میری ریکویسٹ ہے, اگر آپ فیملی کے ساتھ یہاں آنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ اپنے بچوں کا خاص خیال رکھیں, کیونکہ آپ کی تھوڑی سی لاپرواہی کی وجہ سے کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آ سکتا ہے. کوشش کریں کہ دریا کے سائڈ پہ ہو اور فاصلہ رکھیں, کیونکہ جولائی کا مہینہ اور جولائی کے اینڈ میں اور اگست کے سٹارٹ میں سیلاب کا خدشہ بھی ہوتا ہے. یہاں پر آپ کو مختلف اسپاٹس پر جالی ملیں گی جس میں آپ دریا کراس کریں گے, لیکن میں آپ کو سجیسٹ کرتا ہوں کہ جن جالی والوں کے پاس لائف جیکٹ نہیں ہے تو اس میں دریا ہرگز کراس نہ کرے, کیونکہ جالا الٹنے کا خدشہ ہوتا ہے اور دریا کا یہ بہاؤ بڑھ رہا ہے. ایک بچہ ہے وہ دریا سوات میں تیر رہا ہے اور تقریباً 9-10 سال کا بچہ ہے. اسی میں نے پوچھا کہ آپ کو میں آپ ریکارڈ کر سکتا ہوں, تو اس نے کہا کہ مجھے ریکارڈ نہ کرے کیونکہ میں امی اور ابو کی اجازت کے بغیر یہاں آیا ہوں. تو میری ان پیرنٹس سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کا خیال رکھیں, کیونکہ دریا کا بہاؤ بہت بڑھ رہا ہے اور 9-10 سال کا یہ بچہ پھر آپ بعد میں بچائیں گے, لیکن غلطی صرف بچے کی نہیں ہوگی بلکہ آپ سب کی غلطی ہے. اس لیے کوشش کریں کہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں. اگر آپ دیگر علاقوں سے سوات آنا چاہتے ہیں تو دریا سوات کا یہ بیوٹیفل ویو ضرور انجوائے کریں. یہ فیملیز کے لیے بہترین اسپاٹس ہیں, جگہ جگہ پر آپ کو بہترین اسپاٹ دریا کے کنارے ملیں گے. یہ بائی پاس روڈ کے پاس تقریباً واقع ہے اور بائی پاس پر آپ کو ہر قسم کی فیسلٹیز اویلیبل ہے. کافی تعداد میں ہوٹلس بھی ہیں اور آپ کے بچوں کے لیے تیزاگڑ پارک اور انڈر ورلڈ پارک بھی ہے, تو بچوں کی تفریح کے لیے بہترین جگہ ہے. میرے حساب میں آپ کو کئی طرح کے لوگ نظر آئیں گے, کوئی سوئمنگ کا شوقین ہوگا تو کوئی فشنگ کا, لیکن یہ جو لوگ آپ دیکھ رہے ہیں ان کی محنت مزدوری ہے. زمرد کی کان سے مٹی لا کر اس میں زمرد تلاش کرتے ہیں اور بہت ہی مشکل سے اس میں کبھی کبھار ان کو زمرد کا پتھر مل جاتا ہے, لیکن میں نے کئی بار دیکھا ہے کہ کافی محنت کے بعد یہ لوگ بہت کم مقدار میں زمرد, وہ بھی اصلی نہیں ہوتی, اس کی یہ کمزور قسم کی زمرد اس میں ان کو ملتا ہے. پانی میں بہاؤ بہت زیادہ ہے تو 4-5 منٹ کے بعد پھر آٹا خود ہی نکل جاتا ہے. وہاں چلیں گے کرے آپ لوگ, ہماری بھی ضرورت پوری ہے اور آپ کی بھی فائدہ. امید کرتے ہیں کہ اس دفعہ بڑی مچھلی آپ کی نصیب میں ہو. ہاں
छोटी है, बहुत छोटी है।